میں اپنے اصل مضمون کی طرف آ جاؤں. آئیے بتا دوں کہ میں نے دنیا کے کونے کونے میں, خواہ افریقہ ہے یا امریکہ, یورپ ہے یا مڈل ایسٹ, جہاں بھی میں گیا خدا نے مجھے یہ موقع بھی دیا کہ انہی ساتھیوں کے ساتھ میں نے بیت اللہ شریف کے سامنے بیٹھ کے بھی قوالی کی ہے. لیکن اور دنیا کے کونے کونے میں میں نے اپنے اس کلام کو پڑھا کیوں, آخر اس کی وجہ کیا ہے, وہ کیا ہے, وہ کون سی شراب ہے جس کا میں پرچار کرتا ہوں, اور وہ کون سی شراب ہے جس کے لیے میں نے اپنے آپ کو میں شرابی کہا. میں آپ کو اصل واقعہ سنا دوں. اسی شہر کا واقعہ ہے میرے لاہور کا. آج بھی وہ بات مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میں جب اسے لکھ رہا تھا تو غالباً جمعرات کا دن تھا, اور میں حضرت علی حجویری داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے پائین مزار کی جانب کھڑا تھا. سامنے داتا گنج بخش کا مزار تھا, اور میں دعا تھا, دعا مانگ رہا تھا. آپ یقین مانیے دعا مانگتے مانگتے آمد شروع ہو گئی, میں دعا تو بھول گیا. شیر جو اترنے شروع ہوئے وہاں کھڑے ہو کے, دعا تو چھوڑ دی میں نے, شیر لکھنے شروع کر دیے وہاں کھڑے ہو کر. جو میں نے شیر کہے سن لیجئے, دنیا کے کونے کونے میں میں نے بیان کیا ہے, کرتا رہوں گا, سن لیجئے. ارے میں شرابی کے دیسی نہ پیوں گا, ولیوں کے تصدق میں ولایت کی پیانے میں میں شرابی, تیری رحمت کی قسم, تیری محبت کی قسم, تیری عنایت کی قسم, تیری شفاعت کی قسم, بڑی قسم حبیب خدا کی قسم, شب ہجرہ کی قسم, کاکل پیچا کی قسم, نرگسی آنکھوں کی قسم, جلوہ چانا کی قسم, پتلی یوسف کی قسم, عشق زلیخا کی قسم, گدے بیضا کی قسم, دم عیسیٰ کی قسم, ہیبت موسیٰ کی قسم, بازو حیدر کی قسم, حلق یسر کی قسم, چادر زینب کی قسم, میں شرابی. اس کائنات میں اکیلا میں نہیں بلکہ بقول مولا روم شمس تبریز کا مرید جلال الدین رومی کا قول ہے, وہ فرماتے ہیں کہ ایک اکیلا میں نہیں شرابی, فرماتے ہیں کہ نمن تنہا دری میں خونہ مستم, نمن تنہا دری میں خونہ مستم, بلکہ جنید و شبلی و عطا اور شدمس اور بروے پاک شمس الدین تبریز کہ ملا برسر بازا اور شدمس. منصور نے تو سلوے خود کو چڑھا کے بھی, تبریز نے بھی خال کو اپنی گھجا کے بھی, سرما جو تھی وہ مستی میں سر کو کٹا کے بھی, یوسف نے اپنے حسن کا جلوہ دکھا کے بھی, ایوب نے بھی سب کی حد کو مٹا کے بھی, انسان کو دور کو سرما بنا کے بھی, انسان کو بے ان سے مردے جلا کے بھی, اکبر نے اپنی سر